صدر انجمن شریشیان کشمیر حجت الاسلام آغا سید حسن الموسوی کے زیر سرپرستی چلنے والے ادارے حوض علمیہ جامعہ باب العلم اور حوض علمیہ مکتب الزہرا جو المصطفیٰ انٹرنیشنل یونیورسٹی ایران سے منسلک ہے اور کشمیر یونیورسٹی سے بھی وابستہ ہے، جہاں پر حفظ قرآن مجید، مولوی عالم، مولوی فاضل، منشی، منشی فاضل کے کورسز میں داخلہ جاری۔ رابطہ کرے باب العلم اورینٹل کالج میرگن بڈگام اور مکتب الزہرا حسن آباد سری نگر، یا ڈائل کرے 9858707201 7889465923۔